نہیں آیا. فرمایا یوسف کا حسن سبحات والا ہے، میرا حسن ملاحت والا. آپ کہیں گے سبحات کیا ہے، ملاحت کیا ہے، شمی کیا ہے، ملی کیا ہے؟ اس کو یوں سمجھ لیجئے، حضرت یوسف کا حسن میٹھا ہے اور میرے نبی کا حسن نمکین ہے. حضرت یوسف کا حسن کیسا ہے؟ سب بولے میٹھا. اور میرے نبی کا حسن کیا ہے بھائی؟ میں نبی یہاں جب پروگرام میں آیا، میں نے ان سے پوچھا کون تھے وہ، انہوں نے کہا لنگر میں کیا ہے، انہوں نے کہا بیف بریانی. کیا ہے یہ؟ بریانی میٹھی ہوتی ہے، نمکین ہوتی ہے. بریانی بندہ کتنی کھا لیتا ہے بتائیں نا. میں آپ کو مسئلہ پھر میں آپ کو لے کر چلوں، ایک پلیٹ دو پلیٹ، اور میٹھے کی کتنی کھا لے گا؟ آدھی بھی نہیں کھائے گا، تھوڑا کھائے. آپ کسی تقریب میں جائیں، شادیوں کی تقریب میں جائیں، حقیقی کی تقریب میں جائیں، چار آئٹم نمکین ہوں گے، ایک میٹھے کا ہوگا. ایک میٹھا ہوگا. نمکین کھانے کے بعد بندہ صرف تھوڑا میٹھا لیتا ہے. بعض لوگ تو میٹھا کھاتے بھی نہیں، کہتے شوگر ہے، لیکن نمکین کھا لیتے ہیں. توجہ ہے؟ حضرت اگر حضرت یوسف کا حسن میٹھا ہے اور میرے نبی کا حسن نمکین ہے. امام احمد رضا نے اس کی تشریح اس انداز میں فرمائی. امام فرماتے ہیں کہ جس نے یوسف کو دیکھا، جس نے یوسف کو دیکھا اس کا چیز بھر گیا، لیکن فرمایا جس نے حضور کو دیکھا بھی نہیں، حضور نے شکر بھی دیا ہے، قیامت پر اس کا چیز نہیں بنے گا، وہ بے شک کا کہتا رہے گا سب سے اعلیٰ ہو اعلیٰ ہو اعلیٰ. اپنے مولا کا پیارا میرے بھائی، جس نے یوسف کو دیکھا جی بھر گیا، لیکن جس نے میرے نبی کو دیکھا اس کا جی نہیں بھرا. نمازیں کتنی فرض ہیں؟ جب حضور شب معراج واپس آ رہا ہے تو نمازوں کا تحفہ ملا تھا 50. کتنا؟ میری بات ختم ہو گئی، اس کے بعد میں اپنے سے بات ٹھیک ہے جی. کیا ہے بولو نا. او میں قائل سے مار گیا، بولو سبحان اللہ. او میں خوش کا مولوی نہیں ہوں، سبحان اللہ. میں خوش کا نہیں ہوں، بات حضور کی ہونی ہے، سبحان اللہ. ہماری دف کے اوپر بھی حضور کی بارگاہ میں بدھوں نے حضور کا ذکر کیا تھا، محمد ابن صالح، بولو سبحان اللہ. اور وہ جھومتے تھے، وہ وجد میں آتے تھے. میری بات سمجھ آ رہی ہے آپ کے؟ اس کے بعد سیما ہے، ٹھیک ہے جی. سلسلہ چش، ہم نمک حرام نہیں ہیں، ہم خواجہ کے ماننے والے ہیں. ہندو پاک کے اندر جو اسلام لے کر آیا وہ خواجہ لے کر آیا، اور خواجہ غریب نواز کا جو خلیفہ ہے وہ حضرت بختیار کاکی ہے، اور بختیار کاکی جو کے جو خلیفہ ہیں وہ بابا فرید ہیں. کون ہے بابا فرید کے خلیفہ؟ کون ہے؟ صابر پاک، نظام الدین اولیاء. یہ اسلام اولیاء سے پھیلا ہے، ملاؤں سے نہیں پھیلا. ملاؤں نے صرف شر و فتنہ فساد پھیلایا ہے، اس کے علاوہ ملاؤں نے کچھ بھی نہیں کیا ہے. حالات دیکھ کر میں عرض کیا کر رہا تھا، 50 نمازیں فرض. کتنی؟ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام حضور کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ، آپ کی امت 50 نہیں پڑھ سکتے. مجھے آپ یہ بتائیں، موسیٰ کو علم ہے علیہ الصلوۃ والسلام، کیا حضور کو علم نہیں تھا؟ حضور کو علم نہیں تھا؟ اور اگر 5 ہی نمازیں دینی تھی تو ڈائریکٹ 45 کم کرواتے، 5 دے دیتے. یہ 5-5 کا کیا چکر تھا کہ بار بار حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام حضور کے سامنے آ جاتے تھے؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام جاتے 50 نمازیں لے کر آتے، نہیں پڑھ سکتے. پھر 5 کم، پھر 5 کم، پھر 5 کم. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے، حضرت اگر حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھ کر جی نہیں بن رہا تھا، نماز بہانہ نہ مقصد دیدار مصطفیٰ تھا. آپ جو دنیا سے جاتے ہیں، آپ کو کفن دیا جاتا ہے، غسل دیا جاتا ہے، عطر لگایا جاتا ہے، نماز جنازہ ادا کی جاتی ہے، آپ کو عزت کے ساتھ لے جایا جاتا ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ کسی اور مذہب میں نہیں، اسی اسلام کے اندر ہے. حضرت اگر موت تو ایک بہانہ ہے، مقصد دیدار مصطفیٰ،
موت ایک بہانہ ہے، مقصد سے دار صفا ہے۔ رب کو نہیں معلوم کہ جنتی کون ہے جہنمی کون ہے، رب کو نہیں معلوم۔ حضرت اگر رب کو معلوم ہے جنتی کون ہے جہنمی کون ہے، کون پولیس راج سے گزرے گا، کون محشر کے میدان میں کامیاب ہوگا، وجہ کیا ہے؟ سارے انسانوں کو ایک جگہ جمع کرنے کا مقصد کیا ہے؟ بنی نوع انسان، حضرت آدم سے لے کے قیامت تک جتنے بھی انسان ہیں محشر کے میدان میں جمع ہوں گے، وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ فقط اتنا سبب ہے انعقاد بزم محشر کا، ان کی شان محبوبی دکھائی جانے والی ہے۔ حضور مقام محمود پہ چلنا فروغ ہوں گے، حضور بڑی شان کے ساتھ اس ممبر پہ تشریف فرما ہوں گے، اس ممبر پہ چلوا فروغ ہوں گے۔ فرما سونے مصطفیٰ جس جس کی جانب آپ اشارہ کرو گے اسے ہی جنت عطا کی جائے گی، اور جس سے آپ منہ پھیرو گے اسے جہنم کا راستہ دکھایا جائے گا۔ حضور سے محبت کرنی ہے، حضور سے پیار کرنا ہے، حضور سے وفا کرنا ہے، حضور کا ذکر کرنا ہے۔ حضرت اگر دائیں بائیں آگے پیچھے نہیں دیکھنا، صرف حضور۔ حضور اس ملا نے کیا کہا، اس مفتی نے کیا کہا، اس پیر نے کیا کہا، ہمیں اس سے کوئی سروکار نہیں۔ ہمارا ایک ہی نعرہ ہے، قیامت تک یہی لگانا، انہیں جانا، انہیں جانا۔ آپ کسی لیڈر کو نہیں مانو کوئی مسئلہ نہیں، کسی مفتی کو نہ مانو مسئلہ نہیں، پیر کو نہ مانو مسئلہ نہیں، لیکن حضور کی ذات، انہیں جانا، انہیں مانا۔ حضرت اگر ساری دنیا آپ کو چھوڑ دے لیکن آمنہ کا لال آپ کو نہیں چھوڑے گا، فریاد امتی جو کرے حال دار میں ممکن نہیں، خیر البشر کو خبر نہ ہو۔ غم والے موسیٰ کو علم ہے علیہ الصلوۃ والسلام، کیا حضور کو علم نہیں تھا؟ حضور کو علم نہیں تھا؟ اور اگر پانچ ہی نمازیں دینی تھی تو ڈائریکٹ 45 کم کرواتے، پانچ دے دیتے۔ یہ پانچ پانچ کا کیا چکر تھا کہ بار بار حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام حضور کے سامنے آ جاتے؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام جاتے 50 نمازیں لے کر آتے، نہیں پڑھ سکتے، پھر پانچ کم، پھر پانچ کم، پھر پانچ کم۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے، حضرت اگر حضرت موسیٰ علیہ السلام کا حضور علیہ السلام کو دیکھ کر جی نہیں مر رہا تھا، نماز بہانہ تھا، مقصد دیدار مصطفیٰ تھا۔ آپ جو دنیا سے جاتے ہیں، آپ کو کفن دیا جاتا ہے، غسل دیا جاتا ہے، عطر لگایا جاتا ہے، نماز جنازہ ادا کی جاتی ہے، آپ کو عزت کے ساتھ جو لے جایا جاتا ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ کسی اور مذہب میں نہیں، اسی اسلام کے اندر ہے۔ حضرت اگر موت تو ایک بہانہ ہے، مقصد دیدار مصطفیٰ ہے۔ موت ایک بہانہ ہے، مقصد دیدار مصطفیٰ ہے۔ رب کو نہیں معلوم کہ جنتی کون ہے جہنمی کون ہے، رب کو نہیں معلوم۔ حضرت اگر رب کو معلوم ہے جنتی کون ہے جہنمی کون ہے، کون پولیس راج سے گزرے گا، کون محشر کے میدان میں کامیاب ہوگا، وجہ کیا ہے؟ سارے انسانوں کو ایک جگہ جمع کرنے کا مقصد کیا ہے؟ بنی نوع انسان، حضرت آدم سے لے کے قیامت تک جتنے بھی انسان ہیں محشر کے میدان میں جمع ہوں گے، وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ فقط اتنا سبب ہے انعقاد بزم محشر کا، ان کی شان محبوبی دکھائی جانے والی ہے۔ حضور مقام محمود پہ چلنا فروغ ہوں گے، حضور بڑی شان کے ساتھ اس ممبر پہ تشریف فرما ہوں گے، اس ممبر پہ چلوا فروغ ہوں گے۔ فرما سونے مصطفیٰ جس جس کی جانب آپ اشارہ کرو گے اسے ہی جنت عطا کی جائے گی، اور جس سے آپ منہ پھیرو گے اسے جہنم کا راستہ دکھایا جائے گا۔ حضور سے محبت کرنی ہے، حضور سے پیار کرنا ہے، حضور سے وفا کرنا ہے، حضور کا ذکر کرنا ہے۔ حضرت اگر دائیں بائیں آگے پیچھے نہیں دیکھنا، صرف حضور۔ اس ملا نے کیا کہا، اس مفتی نے کیا کہا، اس پیر نے کیا کہا، ہمیں اس سے کوئی سروکار نہیں۔ ہمارا ایک ہی نعرہ ہے، قیامت تک یہی لگانا، انہیں جانا، انہیں جانا۔ آپ کسی لیڈر کو نہیں مانو کوئی مسئلہ نہیں، کسی مفتی کو نہ مانو مسئلہ نہیں، پیر کو نہ مانو مسئلہ نہیں، لیکن حضور کی ذات، انہیں جانا، انہیں مانا۔ حضرت اگر ساری دنیا آپ کو چھوڑ دے لیکن آمنہ کا لال آپ کو نہیں چھوڑے گا، فریاد امتی جو کرے حال دار میں ممکن نہیں، خیر البشر کو خبر نہ ہو۔ غم والے
Thank you.
मैं चुप रहूं भी तो नगमा मेरा सुनाई दे, मैं चुप रहूं भी तो नगमा मेरा सुनाई दे। हरे गुरु पीछे सवाल है लेके मुझे उरूज हो ऐसा, फिर सवाल दे ना हो मुझे उरूज हो ऐसा, फिर आलम शब्द रोशन दारो मागन माय, आलम शब्द रोशन दारो मागन माय, दर चश्मे हकीकत भी वल्लाह जी मौला है हम बंदा हम बंदाए मौला, आहे मन को
شوق کی الہی یہ جلسہ وہاں ہو رہا ہے پوری ہے علی کی بادشاہی ہے علی نے سر کھولا
अपनी पसंद रखा कर अली के नाम को अपनी पसंद रखा कर अगर नहीं तो सुबह अपनी बंद रखा कर अगर नहीं तो सुबह अपनी बंद रखा कर अगर तू चाहे जमाने में सरफराजी हो अगर तू चाहे जमाने में सरफराजी हो अली के नाम का नारा बुलंद रखा कर अली Thank you.
کشاؤ شیر خدا ان کا نام ہے، مشکل کشاؤ شیر خدا ان کا نام ہے، حضرت علی کا اپنا یہ اعلیٰ مقام ہے، حضرت علی کا اپنا یہ اعلیٰ مقام ہے، جو جس ولی کے سر پہ ولایت کا تاج ہے، جس ولی کے سر پہ ولایت کا تاج ہے، ہر ایک ولی آپ کے در کا غلام ہے، میرے علی مولا ملک دا جہانی، علی لال وس دا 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 ملک دا جہانی، علی میرا دل تے علی میری جانے، علی میرا دل تے علی میری جانے، علی رس دلال ناک دے قرآنے، علی رس دلال ناک دے قرآنے، علی نال وس دا ملک دا جہانے، علی نال وس دا ملک دا جہانے، بدر وچ مولا علی ماریا میدانے، بدر وچ مولا علی ماریا میدانے، حسن حسین مولا علی دی جانے، درد تو دین فقیر بچے قربانے، علی دے غلام تو علی بن جانے، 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 ہم چلتا ہے علی کے نام کا ستا جہاں چلتا ہے، علی کے نام کا ستا جہاں چلتا ہے، علی کے نام کا ستا جہاں چلتا ہے، وہ چلا رہے جو آتیوں میں جلتا ہے، علی مولا مولا علی مولا علی مولا مولا علی مولا مولا علی مولا مولا علی مولا ہے وہ یہی تو پانچ ہے،
वाली लिखा है हसन और गली बरसारा हुसैन इब्ने अली लिखा है सजी है ये मुस्तफा
Oh,
देखा नहीं, सर मेरे को देने का सारे कोई देखा नहीं, आए हैं लाखों नबी ऐसा नबी देखा नहीं, आए हैं लाखों नबी ऐसा नबी देखा नहीं, इस तरह खैरात बांधी है मेरे सरकार ने, इस तरह खैरात बांधी है मेरे सरकार ने, हर सदी ने उठाया सा सदी ने उठाया की बुला रहे हैं, हुजूर तशरीफ़ ला।
Yeah.
बसे मन में बसे मान बसे Yeah.
ये बना रहा
ਕਰਕੇ ਸਜਦੇ ਤੁਜਵਾ ਲਿਹਾਰ ਜਾ ਤੇਰੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਕਰ ਕੇ ਸਜਦੇ ਤੇਰੀ ਹਰ ਅਦਾ ਉਠੇ ਜਾ ਹੈ ਸਲਾਮ ਹੋਸੇ ਆਜ਼ਮ ਤੇਰੀ ਹਰ ਅਦਾ ਉਠੇ ਜਾ ਹੈ ਸਲਾਮ ਹੋਸੇ ਆਜ਼ਮ ਮੁਝੇ ਭੀਖ ਮਿਲ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇਰੀ ਭਰ ਰਹੀ ਹੈ ਝੋਲੀ ਮੁਝੇ ਭੀਖ ਮਿਲ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇਰੀ ਭਰ ਰਹੀ ਹੈ ਝੋਲੀ ਮੁਝੇ ਦੇ ਰਹੇ ਹੈ ਖਵਾਜਾ ਉਠ ਸਾਮ ਹੋਸੇ ਆਜ਼ਮ ਆਪਣੀ ਦਾਸੀ ਤਰਾ ਲੱਗ ਜਾ مقدس قطب ربانی علی سیرت حسن ثانی محی الدین جیلانی لقائے دین سلطانی محی الدین جیلانی صدر درگاہ جیلانی بہاؤدین ملتانی خوبنی
ਕੁਮਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੁਬੀਆਂ ਹੋਇਆ ਬਿਨ ਕਿਰਿਆ ਕੁੰਮਣ ਕੇਰੀ ਰੱਬ ਕਾਦਰ ਤੈਨੂੰ ਕਾਦਰ ਕੀਤਾ ਤੈਨੂੰ ਬਖਸ਼ੀ ਐਡੀ ਦਲੇਰ ਨਾ ਮੈਂ ਖੁਦਾ ਦੇ ਛੱਡ ਪਾਉਣੀ ਮੀਰਾ ਮੈਂ ਪਹੁੰਚ ਤੋਂ ਦੂਰ ਨਾ ਤੇਰੀ ਕਰ ਕਰਮ ਤੇ ਲੱਗਦਾ ਕਰਨਾ ਹੀ ਉਹ ਕਰ ਕਰਮ ਤੇ ਲੱਗਦਾ ਛੱਡਣਾ ਹੀ ਕੁਛ ਮੀਰਾ ਜਾਣਾ ਕੱਟਣਾ ਹੀ ਯਾ ਗੋਸ ਪਾਕ ਅਜ ਕਰਮ ਕਰੋ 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 ਅਜ ਕਰਮ ਕਮਾਉਣ ਦਾ ਵੇਲਾ ਹੈ ਯਾ ਗੋਸ ਪਾਕ ਅਜ ਕਰਮ ਕਰੋ ਅਜ ਕਰਮ ਕਮਾਉਣ ਦਾ ਵੇਲਾ ਹੈ ਯਾ ਗੋਸ ਪਾਕ ਅਜ ਕਰਮ ਕਰੋ ਅਜ ਕਰਮ ਕਮਾਉਣ ਦਾ ਵੇਲਾ ਹੈ ਉਸਮਾਨ ਜਾਨ ਸ਼ੀਰ ਪੈਗੰਬਰ ਕਾ ਵਾਸਤਾ ਉਸਮਾਨ ਜਾਨ ਸ਼ੇਰ ਪੈਗੰਬਰ ਕਾ ਵਾਸਤਾ ਸਿੱਧੀ ਕੇ ਦਾ ਸਫਾਏ ਪੈਗੰਬਰ ਕਾ ਵਾਸਤਾ ਸਿੱਧੀ ਕੇ ਦਾ ਸਫਾਏ ਪੈਗੰਬਰ ਕਾ ਵਾਸਤਾ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਕੁਸ਼ਾਏ ਖਾਤੀ ਖੈਬਰ ਕਾ ਵਾਸਤਾ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਕੁਸ਼ਾਏ ਖਾਤੀ ਖੈਬਰ ਕਾ ਵਾਸਤਾ ਅਕਬਰ ਕੀ ਜਾਨ ਨਮਾਜ਼ ਅਜ਼ਾਨੋ ਕਾ ਵਾਸਤਾ ਅਕਬਰ ਕੀ ਜਾਨ ਨਮਾਜ਼ ਅਜ਼ਾਨੋ ਕਾ ਵਾਸਤਾ ਅਬਾਸ ਦੇ ਕਨੇ ਹੋਏ ਸ਼ਾਨੋ ਕਾ ਵਾਸਤਾ ਅਬਾਸ ਦੇ ਕਨੇ ਹੋਏ ਸ਼ਾਨੋ ਕਾ ਵਾਸਤਾ ਸ਼ਬੀਰ ਦੇ ਚਲੇ ਹੋਏ ਖੈਨੇ ਕਾ ਵਾਸਤਾ ਯਾ ਗੋਸ ਪਾਕ ਅਜ ਕਰਮ ਕਰੋ ਅਜ ਕਰਮ ਕਮਾਉਣ ਦਾ ਵੇਲਾ ਏ ਯਾ ਗੋਸ ਪਾਕ ਅਜ ਕਰਮ ਕਰੋ ਅਜ ਕਰਮ ਕਮਾਉਣ ਦਾ ਵੇਲਾ ਏ ਯਾ ਗੋਸ ਪਾਕ ਅਜ ਕਰਮ ਕਰੋ ਅਜ ਕਰਮ ਕਮਾਉਣ ਦਾ ਵੇਲਾ ਏ ਯਾ ਗੋਸ ਪਾਕ ਅਜ ਕਰਮ ਕਰੋ ਸਰ ਸਰ ਜਗ ਕਹਿੰਦਾ ਉਹਦੇ ਮੋੜੇ
मुश्किल वकार की आसान कर दो या वो आसान कर दो या वो आसान कर दो या
ਸਰਕਾਰ ਕੀ ਆਸਾਨ ਕਰ ਦਿਆ ਗੋਸ ਲਖੋ ਕੋ ਪਾਲ ਲਗਾਇਆ ਹੈ ਅਖੋ ਕੋ ਪਾਲ ਲਗਾਇਆ ਹੈ ਮੇਰੇ ਪੀਰ ਦੇ ਸਰੀ ਸਾਜਾ ਯਾ ਹੋਇ ਨਾ ਦੇਵ ਨਾ ਨਵਾ ਸਾਜਾ ਗਰੀਬ ਗਰੀਬ
हमारी कुछ भी न थी हकीकत गरीब नवाज़ा।
Yeah.
भाई मैं
कृपा करो महाराज मोहि नजर दया करो महाराज मोहि नजर कृपा करो महाराज मोहि नजर दया करो महाराज मोहि नजर कृपा करो महाराज मोहि नजर दया करो महाराज मोहि नजर कृपा करो महाराज मोहि नजर दया करो महाराज मोहि नजर कृपा करो महाराज मोहि नजर साहब जी सुल्तान जी हो बड़ो गुजारो चरणन में गुजारो चरणन में
सुनाऊं तुमरी कहा के अब गिनत जाओ तुमरी कहा के अब गिनत जाओ और तुम ही तो हो महाराज कोई ना दिने तुम ही तो हो महाराज कोई ना दिने तुम ही तो हो महाराज कोई ना दिने तुम ही तो हो मारे खाजा कोई ना दिने तुम ही तो हो मारे खाजा कोई ना दिने तुम ही तो हो महाराज कोई ना दिने तुम्हारे दया के सुन के खबरिया ख्वाजा सुन के खबरिया ख्वाजा सुन के खबरिया ख्वाजा ख्वाजा सुन के खबरिया ख्वाजा सुन के खबरिया ख्वाजा तुमने दया की सुन के खबरिया आन पड़े अजमेर नगरिया आन पड़े अजमेर नगरिया जमाना फरीद का बोलो अल्लाह मोहम्मद यार यार हाजी ख्वाजा तुझे फरीद हम हैं फरीदों की समाना फरीद का हम हैं फरीदों दीन के और जमाना फरीद का ममताओं को मिल गया है ठिकाना फरीद का सदर नहीं